فصل الثاني النوع وهو كلي مقول على كثيرين متفقين بالحقائق في جواب ما هو وللنوع معنى آخر ويقال له النوع الإضافي وهو ماهية يقال عليها وعلى غيرها الجنس في جواب ما هو. گزشتہ سبق میں ہم نے کلیات خمسہ شروع کی تھی اور وجہ حصر پڑی تھی کہ کلی یا تو اپنے افراد کی حقیقت میں داخل ہوگی یا اپنے افراد کی حقیقت سے خارج ہوگی. اگر اپنے افراد کی حقیقت میں داخل ہے تو پھر وہ دو حال سے خالی نہیں، یا تو وہ اپنے افراد کی تمام ماہیت ہوگی، تمام حقیقت ہوگی، یعنی پوری حقیقت ہوگی، یا حقیقت کا جز ہوگی. اگر پوری حقیقت ہو تو اسے نوع کہتے ہیں، جیسے حیوان ناطق انسان کے لیے. بھائی تو یہ حیوان ناطق انسان کی پوری حقیقت ہے بھائی، تو یہ اسے کیا کہیں گے؟ نوع کہیں گے. اور اگر اپنے افراد کی پوری حقیقت نہ ہو بلکہ حقیقت کا جز ہو تو پھر وہ اس ماہیت اور دوسری ماہیت کے درمیان مشترک ہوگی یا مشترک نہیں ہوگی. اگر وہ اس ماہیت اور بعض دیگر ماہیتوں میں مشترک ہو تو اسے جنس کہا جاتا ہے، جیسے کہ حیوان. بھائی حیوان انسان کے اندر اور دیگر ماہیتوں میں، گائے بکری وغیرہ کے اندر یہ مشترک ہے بھائی، سب حیوان ہیں. اور اگر دیگر ماہیتوں میں بھائی حقیقت، پوری حقیقت بھی نہیں، پوری حقیقت تو نہیں ہے، حقیقت کا جز ہے، اور دیگر ماہیتوں میں نہیں پائی جاتی، دیگر ماہیتوں کی میں مشترک نہیں ہے، تو پھر اسے فصل کہتے ہیں بھائی، فصل. جیسے ناطق انسان کے لیے، اب ناطق انسان کی پوری حقیقت نہیں، حقیقت کا جز ہے، اور انسان کے علاوہ کسی اور ماہیت میں یہ موجود نہیں، تو لہذا اسے کیا کہیں گے؟ فصل کہیں گے، فصل. تو جنس، نوع اور فصل، یہ عین حقیقت ہیں یا حقیقت کا جز ہیں بھائی؟ وجہ حصر ہم اسی طرح کر رہے تھے نا، حقیقت میں داخل ہوگی، تو یہ سب حقیقت میں داخل ہیں. پھر ان میں سے حیوان ناطق جو ہے وہ پوری حقیقت ہے، جبکہ جنس اور فصل کیا ہیں؟ حقیقت کا جز ہیں. پھر جنس اور فصل میں سے جو جنس ہے وہ اس ماہیت اور دوسری ماہیتوں کے درمیان مشترک ہے، جبکہ فصل وہ صرف اسی ماہیت کے ساتھ خاص ہے، اسی ماہیت میں ہے، دوسری ماہیتوں میں نہیں ہے. اور اگر کلی اپنے افراد کی حقیقت سے خارج ہو تو پھر وہ دو حال سے خالی نہیں، یا تو وہ اسی ماہیت کے افراد کے ساتھ خاص ہوگی یا اس کے ساتھ ساتھ دوسری ماہیتوں میں بھی پائی جائے گی. اگر اسی ماہیت کے افراد کے ساتھ خاص ہو، حقیقت سے خارج ہو اور اسی ایک ہی ماہیت کے افراد کے ساتھ خاص ہو تو اسے خاصہ کہتے ہیں، اور اگر حقیقت سے خارج ہے اور اس ماہیت کے افراد کے ساتھ خاص نہیں ہے بلکہ دوسری ماہیتوں میں بھی پائی جائے تو پھر اسے عرض عام کہتے ہیں بھائی، عرض عام کہتے ہیں. تو ان میں سے ہم نے جنس کے بارے میں پڑھ لیا تھا اور فصل نوع کے بارے میں پڑھ رہے تھے. جنس کی تعریف آپ نے پڑھی تھی، وہ کلیم مقول علی کثیرین مختلفین بالحقائق فی جواب ما ہوا، وہ ایسی کلی ہے جو ایسے کثیرین پر بولی جاتی ہے کہ جن کی حقیقتیں مختلف ہوتی ہیں. کس کے جواب میں؟ ما ہوا کے جواب میں. جیسے کہ حیوان، کیونکہ یہ انسان پر بھی بولا جاتا ہے، گھوڑے پر بھی،
بھیڑ بکری وغیرہ پر بھی جب ان کے بارے میں سوال کیا جائے ماہیہ کے ساتھ. اور ماہیہ اصطلاح کے بارے میں میں نے بتلایا تھا, ماہیہ یا ما ہوا کا کیا معنی ہے, وہ کیا ہے, اور اس کے ذریعے کسی چیز کی حقیقت کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے. تو اگر ایک ہی حقیقت والے افراد کے بارے میں سوال کیا جائے کہ مثلا زید عمر اور بکر جو ہیں ما ہم وہ کیا ہیں, تو جواب میں کیا آئے گا, نوع آئے گی بھائی, کیونکہ ایک ہی حقیقت والے ہیں تو پوری حقیقت آ جائے گی. جواب میں کہیں گے حیوان ناطق. یا ایک ہی چیز کے بارے میں سوال کیا جائے تو بھی اس کی پوری حقیقت آئے گی, جیسے الانسان ما ہوا, ایک ہی چیز کے بارے میں پوچھا گیا تو اس کی پوری حقیقت آئے گی جواب میں. اور کیا کہیں گے, حیوان ناطق. تو ایک ہی حقیقت والے افراد کے بارے میں سوال کیا جائے یا ایک ہی چیز کے بارے میں سوال کیا جائے تو جواب میں نوع آیا کرتی ہے بھائی, اس کے نوع. اور اگر مختلف ماہیتوں والے افراد کے بارے میں پوچھا جائے اس کے ذریعے, مثلا زید و عمر و بکر و فارس و غنم ماہیہ, یہ کیا ہیں, تو اب جواب میں ایسی ماہیت لائیں گے جو ان سب میں مشترک ہو بھائی. اب ان کی حقیقتیں تو الگ بھائی, زید عمر بکر کی حقیقت الگ, فرس کی حقیقت الگ, غنم کی حقیقت الگ, تو ایسی چیز ایسی ماہیت جواب میں ذکر کریں گے جو ان سب میں مشترک ہو, اور ان سب میں مشترک کیا ہے, حیوان. تو جواب میں اب حیوان یعنی کہ جنس آئے گی بھائی, جنس بھائی. اس کے بعد نوع کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ نوع کسے کہتے ہیں, وہ کلی مقول علی کثیرین متفقین بالحقائق فی جواب ما ہوا, وہ ایسی کلی ہے جو بولی جاتی ہے ایسے کثیرین پر جن کی حقیقت متفق ہوتی ہے, یعنی ایک ہی ہوتی ہے جن کی حقیقت بھائی. جیسے ابھی مثال گزری, کوئی پوچھتا ہے زید و عمر و بکر ما ہم, زید عمر اور بکر کیا ہیں, اب یہ کثیرین ہیں لیکن ان کی حقیقت کیا ہے, ایک ہی ہے, تو جواب میں نو آئے گی اور کیا کہیں گے, حیوان ناطق. آگے اب مصنف فرماتے ہیں وَلِلنَّوْعِ مَعْنًا آخر, اور نو کا ایک اور معنی بھی ہے, وَلِلنَّوْعِ مَعْنًا آخر, نو کا ایک اور معنی بھی ہے, وَيُقَالُ لَهُ النَّوْعُ الْإِضَافِيُّ, اور اسے نوع اضافی کہتے ہیں. یہ جو پہلے تعریف گزری, هُوَ كُلِّيٌ مَقُولٌ عَلَىٰ كَثِيرِينَ مُتَّفِقِينَ بِالْحَقَائِقِ, یہ نوع حقیقی کی تعریف تھی بھائی. کس کی تعریف, نوع حقیقی. اب آگے نوع کا ایک اور معنی بیان کرنے لگے ہیں اور اسے نوع اضافی کہتے ہیں بھائی, نوع اضافی. اور وہ کسے کہتے ہیں, کہتے ہیں وہوا ماہیتن, وہ ماہیت ہے, یقال علیہا وعلی غیرہا الجنس فی جواب ما ہوا, کہ بولا جائے اس پر اور اس کے علاوہ پر, اس ماہیت اور اس کے علاوہ ماہیت پر جنس بولی جائے, فی جواب ما ہوا, کس کے جواب میں, ما ہوا کے جواب. بھائی نوع اضافی, ادھر توجہ کریں بھائی, نوع اضافی اسے کہتے ہیں کہ کسی ماہیت کو پکڑ کر اس کے ساتھ کسی دوسری ماہیت کو ملائیں اور پھر سوال کریں کہ ما ہما یا ماہیہ کے ساتھ سوال کریں تو جواب میں جنس آئے بھائی. کیا آئے, جنس آئے. ایک ماہیت ہے اس کے ساتھ دوسری ماہیت کو ملا کر سوال کیا جائے اور جواب میں جنس آئے تو سمجھ لیں یہ نوع اضافی ہے, وہ ایک ماہیت. مثلا دیکھیے یہ ایک ماہیت ہے میرے سامنے بھائی, اس ماہیت کے ساتھ میں ایک کوئی اور ماہیت ملا کر سوال کروں اور جواب میں کیا واقع ہو, جنس. تو سمجھ جائیں یہ جو ماہیت پہلی ماہیت تھی اس کو کیا کہیں گے, نوع اضافی کہیں گے بھائی.
کہ اس ماہیت کو میں نے دوسری کسی ماہیت کے ساتھ ملا کر سوال کیا تو جواب میں جنس آیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ نوع اضافی کسے کہتے ہیں؟ وہ ماہیت جس کے ساتھ کسی دوسری ماہیت کو ملا کر ماہیہ کے ساتھ سوال کیا جائے تو جواب میں کیا واقع ہو؟ جنس واقع ہو. بھائی جنس واقع ہو تو اسے نوع اضافی کہیں گے. مثلا بھائی دیکھتے ہیں کہ انسان نوع اضافی ہے یا نوع اضافی نہیں. تو انسان ایک ماہیت ہے, اب اس کے ساتھ ذرا میں ایک اور ماہیت مثلا فرس کو ملا دیتا ہوں اور آپ سے پوچھتا ہوں الانسان والفرس ما ہما, انسان اور فرس یہ دونوں کیا چیز ہیں؟ آپ جواب میں کیا کہیں گے؟ حیوان. بھائی دیکھا حیوان تو جنس ہے بھائی. تو دیکھو انسان کے ساتھ ایک اور ماہیت کو ملا کر میں نے سوال کیا تو جواب میں جنس واقع ہوئی, اس سے پتا چل گیا کہ انسان نوع اضافی ہے بھائی. کیا ہے؟ انسان نوع اضافی ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا کہ نوع اضافی کسے کہیں گے؟ ہاں ایک ماہیت کے ساتھ دوسری ماہیت کو ملا کر سوال کیا جائے تو جواب میں کیا آئے؟ جنس آئے. تو وہ جو پہلی ماہیت تھی اس کو کیا کہیں گے؟ نوع اضافی کہیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسے نوع اضافی کہیں گے. اور اس کے ساتھ جس ماہیت کو ملایا معلوم ہوا وہ بھی نوع اضافی ہے بھائی, اس کے ساتھ اس کو ملا کر سوال کیا جائے تو جواب میں کیا آئے گا؟ وہی جنس آئے گی بھائی. بس نوع اضافی اتنا سمجھ لیں وہ ہے کہ اس ماہیت کے ساتھ کسی دوسری ماہیت کو ملا کر سوال کیا جائے تو جواب میں کیا واقع ہو؟ جواب میں جنس کا آنا ضروری ہے بھائی. اگر جنس نہ آئے جواب میں تو سمجھ جائیں یہ نوع اضافی نہیں ہے بھائی, اگر جنس آئے جواب میں تو سمجھیں کہ یہ نوع اضافی ہیں بھائی. تو کہتے ہیں ولن نوع معنا آخر, اور نوع کا ایک اور معنی بھی ہے ویقال له النوع الاضافی, اور اسے نوع اضافی کہا جاتا ہے. وہ ہوا ماہیت یقال علیہا وعلا غیرہا الجنس فی جواب ما ہوا, اور وہ ماہیت ہے کہ یقال علیہا بولا جائے اس پر اور اس کے غیر پر الجنس, کیا بولا جائے کیا ذکر کیا جائے؟ جنس کو ذکر کیا جائے. فی جواب ما ہوا, ما ہوا کے جواب میں. ہوا بین النوع الحقیقی والنوع الاضافی عموم وخصوص من وجہ, اور نوع حقیقی اور نوع اضافی کے درمیان عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہے بھائی. عموم و خصوص من وجہ, بھائی عموم و خصوص من وجہ آپ پڑھ چکے ہیں بھائی. عموم و خصوص من وجہ کسے کہتے تھے؟ کہ پہلی کلی دوسری کلی کے بعض افراد پر صادق آئے بعض پر صادق نہ آئے, اور دوسری کلی پہلی کلی کے بعض افراد پر صادق آئے اور بعض پر صادق نہ آئے بھائی. یہ تھی عموم, یہ ہے عموم و خصوص من وجہ. اور اس میں کتنے مادے ہوتے ہیں بھائی؟ اس میں جی تین مادے ہوتے ہیں, ایک مادہ افتراق کا اور دو مادے نہیں ایک مادہ اجتماع کا اور دو مادے افتراق کے ہوتے ہیں بھائی. جیسے کہ اس کی مثال ابیض اور حیوان گزری تھی بھائی. کوئی چیز ابیض ہو حیوان نہ ہو یہ ہے افتراق کا مادہ, یا کوئی چیز حیوان ہو اور ابیض نہ ہو یہ بھی افتراق کا مادہ, اور ایک چیز ابیض بھی ہو اور حیوان بھی ہو تو یہ کیا ہے؟ اجتماع کا مادہ بھائی, اجتماع کا مادہ. تو یہاں تین مادے ہوتے ہیں. اب وہی تینوں مادے بیان کرنے لگے ہیں بھائی. کہتے ہیں ان کے درمیان عموم و خصوص من وجہ ہے. کیوں؟ لتصادقہما علی الانسانی, بوجہ ان دونوں کے صادقان انسان پر, یہ دونوں انسان پر صادق آتی ہیں. کون کون دونوں بھائی؟ نوع حقیقی اور نوع اضافی. انسان نوع حقیقی بھی ہے اور نوع اضافی بھی. نوع حقیقی کیوں؟
کیونکہ یہ ایسی کلی ہے جو ایسے کثیرین پر بولی جاتی ہے جن کی حقیقتیں متفق ہیں، ایک ہی ہیں بھائی، تو یہ نوع حقیقی بھی ہے اور نوع اضافی بھی ہے کہ اس کے ساتھ کسی اور ماہیت کو مثلا فرس یا غنم کو لے کر سوال کیا جائے تو جواب میں کیا واقع ہوتی ہے، جنس واقع ہوتی ہے۔ تو یہ ہے وہ اجتماع کا مادہ انسان بھائی، نوع اضافی بھی ہے اور نوع حقیقی بھی ہے۔ وسط اب یہ تو تھا اجتماع کا مادہ بھائی، آگے تو افتراق کے مادے بیان ہونے لگے ہیں۔ وصدق الحقیقی بدون الاضافی فی النقطتی، اور حقیقی کا صادقانہ بغیر اضافی کے، یعنی نوع حقیقی کا صادقانہ بغیر نوع اضافی کے صادقائے فی النقطتی، یہ کس کے اندر ہے، نقطے کے اندر ہے بھائی، نقطے کے اندر۔ نقطہ بھائی سمجھ لیں بھائی، ایک ہے نقطہ، ایک ہے خط، اور ایک ہے سطح، اور ایک جسم بھائی، جسم۔ نقطہ، خط، سطح، جسم۔ جسم بھائی، جسم جوہر سے مرکب ہوتا ہے اور یہ لمبائی، چوڑائی اور گہرائی تینوں طرف تقسیم کو قبول کرتا ہے، تینوں طرف اس کی تقسیم ہو سکتی ہے بھائی۔ مثلا دیکھیے، فرض کیجئے بھائی یہ میرے سامنے ایک چوکور ڈبہ پڑا ہے، چوکور ڈبہ، سمجھ میں آیا بھائی، یہ چوکور ایک ڈبہ پڑا ہے بھائی، نظر آ رہا ہے سب کو بھائی۔ اب اس چوکور ڈبے کی دیکھو، کچھ لمبائی ہے، کچھ چوڑائی ہے، اور کچھ گہرائی یا وہ اونچائی کہہ لیں آپ بھائی، کچھ کیا ہے، اونچائی ہے۔ تو لمبائی بھی ہے، چوڑائی بھی ہے، اور گہرائی یا اونچائی کہہ لیں بھائی، گہرائی بھی ہے۔ اور آپ تقسیم کرنا چاہیں چوڑائی میں اس کو، تو چوڑائی میں تقسیم کر سکتے ہیں بھائی۔ ڈبا مثلا 4 انچ چوڑائی ہے تو آپ اس کو تقسیم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے بھائی؟ جی تقسیم کر سکتے ہیں بھائی، 4 انچ چوڑائی ہے، جتنے حصے مرضی کریں چوڑائی میں۔ اسی طرح لمبائی ہے مثلا 5 انچ لمبائی ہے تو لمبائی میں بھی آپ اس کو تقسیم کر سکتے ہیں۔ دیکھیں مثلا یہ ہے اس کی چوڑائی، یہ ہے لمبائی، اور یہ ہے اونچائی اس کی بھائی، چوڑائی میں بھی یہ تقسیم ہو جائے گا جتنے بھی حصے کر لیں بھائی، اور لمبائی میں بھی آپ جتنے اس کے حصے کرنا چاہیں لمبائی میں بھی یہ تقسیم ہو جاتا ہے، اور یہ جو اونچائی یا گہرائی ہے اس میں بھی تقسیم ہو جاتا ہے جتنے حصے کر لیں بھائی۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ جو جسم ہوتا ہے، جسم جس میں مطلق کہیں یا جسم کہہ لیں، یہ جسم جو ہے لمبائی، چوڑائی اور گہرائی تینوں طرف تقسیم کو قبول کر لیتا ہے، اس کو تقسیم کیا جائے تو یہ تقسیم ہو سکتا ہے بھائی۔ اور اس جسم کی انتہا جو ہے، یعنی ایک جانب، یہ سطح کہلاتی ہے۔ کیا کہلاتی ہے؟ دیکھیے یہ اس کی ہے اوپر والی سطح، ایک اس کی نیچے والی سطح ہوگی، ایک دائیں طرف سطح ہے، ایک بائیں طرف، ایک آگے کی جانب سطح ہے اور ایک پیچھے کی جانب بھائی۔ تو یہ جس جہت میں بھی، جس طرف کو بھی اس جسم کی انتہا ہو رہی ہے، جہاں پر یہ ختم ہو رہا ہے، یہ والی اس کی جانب کیا کہلاتی ہے؟ سطح کہلاتی ہے۔ سین پا ہا، سطح، سطح۔
تو اس کی دیکھیے کتنی سطحیں بن گئیں بھائی، چھ سطحیں بن گئیں بھائی، اوپر نیچے دائیں بائیں اور آگے پیچھے. یہ جو جسم کی جس پر انتہا ہو رہی ہے اسے سطح کہتے ہیں. تو سطح جسم کی انتہا کا نام ہے بھائی. اور یہ جو سطح ہوتی ہے یاد رکھیے، یہ مثلا یہ دیکھیے، یہ اوپر والی سطح، یہ لمبائی میں بھی تقسیم کو قبول کر لے گی، چوڑائی میں بھی تقسیم کو قبول کر لے گی، لیکن گہرائی میں تقسیم کو قبول نہیں کرے گی بھائی، کیونکہ گہرائی ہے ہی نہیں اس کی، یہ صرف اوپر والے اس حصے کا نام ہے بھائی. گہرائی ہوتی تو پھر آگے تقسیم بھی ہو جاتا بھائی. سورج سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو اس کی تو گہرائی ہے ہی نہیں، یہ صرف اوپر اوپر والے حصے کا نام ہے، تو اس کی گہرائی ذرہ بھی نہیں ہے. اگر گہرائی ہوتی تو پھر تقسیم بھی ہو جاتا گہرائی کی طرف، لیکن گہرائی تو ہے نہیں. چوڑائی بھی ہے اس کی، لمبائی بھی ہے، لیکن گہرائی نہیں. تو صرف یہ کس میں تقسیم کو قبول کرتا ہے؟ لمبائی اور چوڑائی میں. گہرائی میں یہ تقسیم کو قبول نہیں کرتا بھائی. یہاں تک بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. اب یہ جو سطح ہے، اس سطح کی دیکھیے چار جانبیں بن رہی ہیں یہاں پر، چار جانبیں بھائی. دائیں، دایاں کنارہ اس سطح کا، بایاں کنارہ، اگلا کنارہ اور پچھلا کنارہ، یہ چار کنارے اس کے بن رہے ہیں. تو یہ جو سطح کا کنارہ ہوتا ہے، سطح کی انتہا ہوتی ہے، اس کو خط کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ خط کہتے ہیں. تو یہاں دیکھیے کتنے خط مل گئے ہمیں، ایک دائیں طرف، ایک بائیں طرف، ایک اگلی جانب اور ایک پچھلے جانب. تو کتنے خط مل گئے؟ چار. سطح کتنی طرف کو تقسیم قبول کرتی تھی؟ دو طرف، لمبائی میں اور چوڑائی میں. اور یہ جو خط ہے یاد رکھیے، یہ صرف لمبائی میں تقسیم کو قبول کرے گا، چوڑائی میں بھی نہیں، کیونکہ چوڑائی ہے ہی نہیں اس کی، یہ سطح کا آخری کنارہ ہے. اور کس کا کنارہ ہے؟ سطح کا. اور سطح خود گہرائی میں تقسیم کو قبول کرتی تھی، سطح خود بھی گہرائی میں تقسیم کو قبول، تو اس کا کنارہ بھی گہرائی میں تقسیم کو قبول. تو گہرائی میں بھی یہ خط تقسیم کو قبول نہیں کرتا، اور اب چوڑائی میں بھی تقسیم کو قبول نہیں کر رہا، صرف کس میں تقسیم کو قبول کر رہا ہے؟ صرف لمبائی کے اندر تقسیم کو قبول کر رہا ہے. یہ والا خط ہے تو اس طرف کو، دوسرے سامنے والا خط ہے وہ صرف اس لمبائی کے اندر تقسیم کو قبول کرے گا بھائی، چوڑائی اور گہرائی میں تقسیم کو قبول. بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ مشکل ہے بھائی؟ اچھا، اس کے بعد یہ جو خط ہے ایک، اس خط کی طرف کو نقطہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ خط کے آخری کنارے کو، ایک طرف بھی اور دوسری طرف بھی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نقطہ کہتے ہیں بھائی، نقطہ. اور یہ جو نقطہ ہے بھائی، خط صرف لمبائی میں تقسیم کو قبول کر رہا تھا، اور اس کا آخری کنارہ ہے نقطہ. تو یہ جو نقطہ ہے، یہ اب لمبائی میں بھی تقسیم کو قبول نہیں کرے گا، نہ لمبائی میں، نہ چوڑائی میں، نہ گہرائی میں، کسی طرف بھی یہ تقسیم کو قبول نہیں کرے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جسم کی انتہا کو کیا کہتے ہیں؟ سطح. سطح کے آخری کونے اور انتہا کو کیا کہتے ہیں؟ خط. اور خط کے آخری کونے کو کیا کہتے ہیں؟ نقطہ. جسم جو ہے لمبائی، چوڑائی، گہرائی تینوں طرف تقسیم کو قبول کر لیتا ہے، جبکہ سطح جو ہے وہ صرف لمبائی اور چوڑائی میں تقسیم کو قبول کرتی ہے، اور پھر خط جو ہے وہ صرف لمبائی میں تقسیم کو قبول کرتا ہے، چوڑائی یا گہرائی اس کی ہوتی نہیں ہے، تو اس میں تقسیم کو کیسے قبول کرے. اور جو نقطہ ہے وہ کسی جانب میں بھی تقسیم کو قبول نہیں کرتا، نہ لمبائی، نہ چوڑائی اور نہ گہرائی بھائی، نہ گہرائی بھائی.
دوسرے لفظوں میں آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں بھائی کہ کئی نقطے ملیں گے تو ایک خط بنے گا. نقطہ خود تو لمبائی چوڑائی کے ہرائی میں تقسیم کو قبول نہیں کرتا، لیکن کئی نقاط آپس میں ملیں گے بھائی ایک قطار کے اندر تو کیا بن جائے گا؟ خط بن جائے گا. اور کئی خط آپس میں ملیں گے تو کیا بن جائے گی؟ سطح بن جائے گی. بھائی بہت سے خط ساتھ ساتھ مل گئے تو سطح بن گئی. اور کئی سطحیں آپس میں ملیں گی تو کیا بن جائے گا؟ جسم بن جائے گا. بھائی بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی. اور یاد رکھیے جسم تو ہے جوہر، لیکن یہ جو نقطہ خط اور سطح ہیں یہ عرض کی قبیل سے ہیں بھائی، عرض کی قبیل سے، یہ جوہر نہیں ہے. اچھا بھائی بات چل رہی تھی نوع اضافی اور نوع حقیقی کی. نوع اضافی اور نوع حقیقی کے درمیان کون سی نسبت ہے؟ عموم خصوص من وجہ. اور جہاں ایک مادہ اجتماع کا ہوتا ہے تو دو اشتراک کے. اجتماع کا مادہ بتلا دیا مثلا انسان ہے، انسان اس میں یہ نوع اضافی بھی ہے اور نوع حقیقی بھی، کیونکہ دونوں کی تعریفیں اس پر صادق آ رہی ہیں. وصدق الحقیقی بدون الاضافی فی النقطتی، اور حقیقی کا صادق آنا بغیر اضافی کے فی النقطتی، یہ کس کے اندر ہے؟ نقطے کے اندر ہے بھائی، نقطے کے اندر. بھائی نقطہ جو ہے یہ نوع حقیقی تو ہے، نوع اضافی نہیں. نقطہ نوع حقیقی تو ہے، نوع اضافی نہیں. کیسے نوع حقیقی؟ اس طرح کسے کہتے تھے نوع حقیقی؟ وہ کلی مقول علی کثیرین متفقین بالحقائق فی جوابی ما ہوا، کہ جو ایسے کثیرین پر بولی جائے جن کی حقیقتیں متفق ہوں، جن کی حقیقتیں ایک ہی ہوں. تو نقطے بہت سارے ہوں بھائی، اور ان سب کی حقیقت، سب کی حقیقت تو ایک ہی ہے، سب نقطے ہیں بھائی. جو ایک کی تعریف ہوگی وہی دوسرے کی بھی تعریف ہوگی. تو لہذا نقطہ جو ہے یہ نوع حقیقی تو ہے، نوع حقیقی تو ہے، ایسے کثیرین پر بولا جاتا ہے جن کی حقیقت اور ماہیت ایک ہی ہے بھائی. البتہ یہ نوع اضافی نہیں ہے بھائی، نوع اضافی، کیونکہ نوع اضافی کیا کہا تھا کہ اس ماہیت کے ساتھ کسی دوسری ماہیت کو ملا کر سوال کریں تو جواب میں کیا واقع ہو؟ جنس واقع ہو. اس نقطے کے ساتھ کسی ماہیت کو ملا کر سوال کیا جائے تو جنس جواب میں نہیں آتی، کیونکہ اس کے اوپر کوئی جنس ہے ہی نہیں جو اس کے جواب میں آئے بھائی. تو یہ نوع حقیقی تو ہے لیکن نوع اضافی نہیں ہے بھائی، نوع اضافی نہیں ہے. تو یہ ہوا استراق کا ایک مادہ. وصدق الاضافی بدون الحقیقی فی الحیوانی، اور نوع اضافی کا صادقانہ بغیر نوع حقیقی کے یہ حیوان میں ہے. یہ دوسرا استراق کا مادہ آ گیا بھائی. حیوان جو ہے اس کے اندر دیکھیے انسان بھی داخل، فرس بھی داخل، غنم بھیڑ بکریاں بھی داخل. تو کیا ان کی حقیقت ایک ہے یا الگ الگ ہیں؟ الگ الگ ہیں. تو معلوم ہے یہ نوع حقیقی نہیں، کیونکہ ہم نے تو کیا کہا تھا نوع حقیقی کس ایسے کثیرین پر بولی جاتی ہے جن کے افراد کی حقیقت، تو معلوم ہے یہ نوع حقیقی نہیں. البتہ نوع اضافی ہے. کس طرح؟ حیوان کے ساتھ کسی اور نوع کو ملا کر سوال کریں، مثلا حیوان کے ساتھ شجر درخت کو ملا کر سوال کریں، نباتات کو لے کر سوال کریں. الحیوان والشجر ماہما، حیوان اور شجر کیا چیز ہیں؟ تو میں نے بتلایا تھا کوئی حقیقت مشترکہ جواب میں واقع ہوگی. تو یہاں کیا کہیں گے جواب میں بھائی؟ کیا چیز مشترک ہے؟ جس میں نامی. تو جواب میں کیا آئے گا؟ جس میں نامی آئے گا بھائی. تو اور جس میں نامی تو جنس ہے. تو دیکھو حیوان کے ساتھ ایک اور ماہیت کو ملا کر سوال کیا گیا تو جواب میں کیا واقع ہوئی؟ جنس واقع ہوئی. معلوم ہو یہ نوع اضافی ہے بھائی، نوع اضافی ہے.
تو تینوں مادے انہوں نے بیان کر دیے، ایک اجتماع کا مادہ اور دو افتراق. اجتماع کا مادہ انسان، وہ نوع حقیقی بھی ہے اور نوع اضافی بھی ہے. افتراق کا مادہ پہلا نقطہ، وہ نوع حقیقی تو ہے لیکن نوع اضافی نہیں. اور دوسرا افتراق کا مادہ حیوان، کہ وہ نوع اضافی تو ہے لیکن نوع حقیقی نہیں ہے. بھائی یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی. فصل فی ترتیب الاجناس. الجنس اما سافل وهو ما لا يكون تحته جنس ويكون فوقه جنس بل انما يكون تحته النوع كالحيوان. یہاں سے جنس کی تقسیم کر رہے ہیں بھائی، آسان سی بحث ہے. ادھر دیکھیے، کہتے ہیں جنس تین قسم پر ہوگی، یا تو جنس عالی ہوگی، یا جنس متوسط ہوگی، یا جنس سافل ہوگی. جنس عالی اوپر کی جنس بھائی جو اوپر ہو، جنس سافل نیچے والی جنس بھائی، اور جنس متوسط درمیان والی جنس بھائی. بھائی دیکھیے، سب سے نیچے ہے مثلا بھائی انسان، اور انسان اس کے افراد کی حقیقت ایک ہے یا مختلف ہیں بھائی؟ ایک ہی ہے، تو یہ نوع ہے، جنس نہیں ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ نوع. اچھا، انسان کے اوپر کیا ہے؟ حیوان. حیوان جنس ہے، کیونکہ یہ ایسی کلی ہے جو ایسے کثیرین پر بولی جاتی ہے جن کی حقیقتیں الگ الگ ہیں. تو معلوم ہوا حیوان کیا ہے؟ جنس. اچھا، حیوان کے اوپر کیا ہے؟ جس میں نامی. حیوان کے ساتھ شجر کو ملا کر سوال کریں تو جواب میں کیا آئے گا؟ جس میں نامی. تو جی، پھر جس میں نامی کے اوپر بھائی جس میں مطلق ہے بھائی، جس میں ہاں شجر وغیرہ، شجر، حیوان اور اسی طرح پتھر کے بارے میں سوال کیا جائے تو جواب میں کیا آئے گا؟ جس میں مطلق آئے گا بھائی، جسم آئے گا. اور جس میں مطلق کے اوپر کیا ہے؟ جوہر ہے بھائی. تو سب سے اوپر ہوا جوہر، اس کے نیچے جس میں مطلق، اس کے نیچے جس میں نامی، اس کے نیچے حیوان بھائی. تو حیوان جنس ہے. اس سے نیچے جائیں پھر تو انسان آئے گا، اور وہ تو کیا ہے؟ نوع ہے بھائی، نوع. تو معلوم ہوا ہمارے پاس چار جنسیں یہاں پر اوپر نیچے موجود ہیں. حیوان سب سے نیچے ہے، حیوان اس کے اوپر ہے جس میں نامی، اس کے اوپر ہے جس میں مطلق، اس کے اوپر ہے جوہر. تو سب سے اوپر کیا ہے؟ جوہر. یہ ہے جنس عالی. اسے کیا کہیں گے؟ جنس عالی. سب سے اوپر والی جنس ہے بھائی، جنس عالی. اور جنس اسے جنس الاجناس بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تمام جنسوں کی جنس ہے یہ بھائی، سب سے اوپر ہے جنس الاجناس. تو یہ تو ہے جنس عالی. اچھا، اور جنس سب سے نیچے والی جنس کون سی؟ حیوان. وہ ہے جنس سافل، نیچے والی جنس بھائی، جنس سافل. اور درمیان میں کیا ہیں؟ جس میں نامی اور جس میں یہ جنس متوسط ہیں. ان کے اوپر بھی جنس اور نیچے بھی جنس بھائی. تو خلاصہ یہ ہوا کہ جنس عالی وہ ہے کہ جس سے اوپر کوئی جنس نہ ہو، اس سے نیچے تو جنس ہو لیکن اوپر جنس، لہذا جوہر جنس عالی ہے. اس کے نیچے تو جنس ہے جس میں مطلق اور جس میں نامی وغیرہ، لیکن اس سے اوپر کوئی جنس نہیں. اور جو سب سے نیچے ہے وہ کون سی ہے؟ حیوان. اسے جنس سافل کہیں گے. جنس سافل کسے کہتے ہیں؟ کہ جس کے اوپر تو جنس ہو لیکن نیچے کوئی جنس نہ ہو، نیچے بلکہ اس کے نوع ہو بھائی، نوع، جنس نہ ہو. اور جو جس میں متوسط ہے اس کے اوپر بھی جنس ہوتی ہے اور نیچے بھی. جیسے جس میں نامی، اس کے اوپر کیا؟ جس میں مطلق، اور نیچے کیا؟ حیوان. تو اوپر بھی جنس، نیچے بھی جنس. یا جیسے جس میں مطلق، جس میں مطلق کے اوپر کیا؟ جوہر، اور نیچے کیا؟ جس میں نامی. تو اس کے اوپر بھی جنس اور نیچے بھی جنس بھائی. تو اسے کیا کہیں گے؟ جنس سے متوسط. بحث سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آسان سی بحث ہے. اب ترجمہ دیکھ لیجئے. فصل فی ترتیب الاجناس. یہ فصل ہے جنسوں کی ترتیب میں، یعنی ان کی ترتیب کے بیان میں. الجنس اما سافل،
جنس یا تو سافل ہوگی، وہ ہوا ما لا یکون تحتہ جنس، اور وہ جنس ہے کہ نہ ہو اس کے نیچے کوئی جنس، بھائی یعنی اس کے نیچے کوئی جنس نہیں، یہ سب سے نیچے ہے۔ وہ یکون فوقہ جنس، اور اس کے اوپر جنس ہو، تو اس کے نیچے جنس نہ ہو۔ بل انما یکون تحتہ النوع، بلکہ اس کے نیچے کیا ہو؟ نوع ہو۔ کل حیوانی، جیسے کہ حیوان، فَإِنَّهُ تَحْتَهُ الْإِنسَانُ، اس لیے کیونکہ اس کے تحت انسان ہے، وَهُوَ نَوْعٌ، اور وہ نوع ہے۔ وَفَوْقَهُ الْجِسْمُ النَّامِي، اور اس کے اوپر جو ہے وہ جسم نامی ہے، وَهُوَ جِنْسٌ، اور وہ جنس ہے۔ تو یہ معلوم ہوا حیوان جنس سافل ہے۔ فَالْحَيَوَانُ جِنْسٌ سَافِلٌ، پس حیوان جنس سافل ہے۔ وَإِمَّا مُتَوَسِّطٌ الجنس، اما سافل اوپر آیا تھا جی، وہ اما متوسط، یا جنس کیا ہوگی؟ متوسط ہوگی۔ وہ ہوا ما یکون تحتہ جنس، اور وہ جنس ہے کہ اس کے نیچے بھی جنس ہو۔ وہ فوقہ ایضا جنس، اور اس کے اوپر بھی جنس ہو۔ کل جسم نامی، جیسے کہ جسم نامی۔ فإن تحتہ الحیوان، اس لیے کیونکہ اس کے نیچے کیا ہے؟ حیوان ہے۔ وفوقہ الجسم المطلق، اور اس کے اوپر جسم مطلق ہے۔ وَإِمَّا عَالٍ، یا جنس کیا ہوگی؟ عالی ہوگی۔ وَهُوَ مَا لَا يَكُونُ فَوْقَهُ جِنْسٌ، اور وہ جنس ہے کہ اس کے اوپر کوئی جنس نہ ہو۔ وَيُسَمَّى بِجِنْسِ الْأَجْنَاسِ اَيْضًا، اور اس کو جنس الاجناس بھی کہتے ہیں، یعنی تمام جنسوں کی جنس سب سے اوپر ہے یہ۔ کل جوہری، جیسے کہ جوہر۔ فَإِنَّهُ لَيْسَ فَوْقَهُ جِنْسٌ، اس سے کیونکہ اس کے اوپر کوئی جنس نہیں ہے۔ وَتَحْتَهُ الْجِسْمُ الْمُطْلَقُ، اور اس کے نیچے کیا ہے؟ جسم مطلق ہے۔ وَالْجِسْمُ النَّامِي، اور جسم نامی ہے۔ وَالْحَيَوَانُ، اور حیوان ہے، سب اس کے نیچے ہیں بھائی۔ تو جنس عالی سب سے اوپر ہو، تو اس کے نیچے تو جنس ہوگی، اوپر نہیں۔ جنس سافل جو سب سے نیچے ہو، اس کے نیچے تو جنس نہ ہو، البتہ اوپر، اور اس سے نیچے پھر کیا ہو؟ نوع ہو، تو یہ جنس سافل ہے۔ اور اگر ایسی جنس ہے کہ اس کے اوپر بھی جنس ہے اور نیچے بھی جنس ہے، تو اسے کیا کہیں گے؟ جنس متوسط کہیں گے بھائی۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔